بسم الله الرحمن الرحیم. حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے لقب کاظم کی وجہ تسمیہ کیا ہے؟ اس سے پہلے جو ناظرین ہمارے چینل پر نئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر کلک کر لیں تاکہ مزید ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچتی رہیں. ربی بن عبداللہ سے روایت ہے کہ خدا کی قسم حضرت موسیٰ بن جعفر علیہ السلام بڑے صاحب فراست تھے. وہ خوب جانتے تھے کہ ان کی وفات کے بعد ان کی امامت پر توقف کون کرے گا اور ان کے بعد حضرت امام رضا علیہ السلام کی امامت سے انکار کون کرے گا. مگر اس کے باوجود ان لوگوں پر اپنا غصہ ضبط کیے ہوئے تھے اور ان سے ظاہر نہیں ہونے دیتے تھے کہ ہمیں ان کا حال معلوم ہے. اس قزم و ضبط کی وجہ سے آپ کاظم کے لقب سے یاد کیے جانے لگے.